بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن بريدة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزورها. رواه مسلم. محترم سامعين، اك مختصر سے حدیث بریدہ رضی اللہ عنہ سے مروی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے. یوں تو آپ نے کئی مرتبہ اس حدیث کو سنا ہوگا. وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، کی نصیحت مومن کو فائدہ پہنچاتی ہے اور یاد دہانی ضروری ہے. اسی لیے اس حدیث کو میں ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اور اسی حدیث سے متعلق چند باتیں انشاءاللہ آپ کے گوش گزار کی جائیں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ نے روایت کیا کہ آپ نے فرمایا: کنت نہیتکم عن زیارۃ القبور، کہ میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا. فزورھا، لیکن اب تم جو ہے زیارت کرو. ابتداءً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا. وجہ یہ تھی کہ ابتدائے اسلام میں لوگ زمانہ شرک سے قریب تھے، لوگ قبروں سے اور اسی طرح بزرگوں سے ان کی بڑی عقیدت تھی، اور عین ممکن تھا کہ وہ فتنے میں پڑتے. اسی لیے اس فتنے سے بچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں منع کیا، اور قبروں کی زیارت جو کہ ایک مصلحت ہے، اس کے باوجود اس سے آپ نے اس چیز سے روکا. بعدہ جب اس بات کا امکان نہ رہا کہ وہ اپنے بزرگوں کی عقیدت یا قبر میں مدفون لوگوں کی تعظیم میں کسی قسم کی غلط حرکت کریں گے، تو آپ نے اس بات کا حکم دیا کہ قبروں کی زیارت کریں. اور اس زیارت کا کیا مقصد ہو یا اس زیارت کا کیا فائدہ ہو، اس کو بعض دوسری روایت میں چیز مروی ہے یا ذکر کیا گیا ہے کہ فإنها تذکرکم الآخرة، کہ یہ تمہیں آخرت کی یاد دلاتی ہے. اور آج کی اس دنیا میں خصوصاً ہمیں آخرت کی یاد کثرت سے کرنے کی ضرورت ہے. یہ بھاگتی دوڑتی دنیا جس میں ہم ایک دوسرے سے منافست مقابلہ آرائی میں لگے ہوئے ہیں، دنیا کے لیے ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسے وقت میں بارہا آخرت کو یاد کرنا، بلکہ ہمیشہ آخرت کو یاد رکھنا، یہ ہمارے لیے ضروری ہے. کیونکہ یہی وہ چیز ہے جو ہمارے اندر اللہ رب العزت کا تقویٰ پیدا کرتی ہے، یہی وہ چیز ہے جو ہمیں ہمیشہ نیکیوں میں سبقت کرنے اور برائیوں سے بچنے کی ہمیں تلقین کرتی ہے. کہ جب آدمی قبروں کی زیارت کرتا ہے، قبر کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، تو اسے احساس ہوتا ہے کہ یہاں چند جگہیں خالی ہیں اور کچھ وقت کا معاملہ ہے، گھنٹے دو گھنٹے، دن دو دن، سال دو سال، کچھ پتہ نہیں، اور عن قریب وہ خالی جگہ ہم لوگوں سے پر کی جائے گی. اور اسی طرح جیسے یہ لوگ بے بستر کے اور بے سر و سامان کے مٹی میں لیٹے ہوئے ہیں، عن قریب ہمیں بھی جا کر وہیں لیٹنا ہے، اور وہاں ہمارے لیے کام آنے والی چیز وہی ہمارے نیک اعمال ہوں گے. اور یہ کہ جس کا عمل برا ہوگا اس کے لیے کیڑے مکوڑے اور نہ جانے کن کن عذابوں کا یہ جو ہے گڑھ ہوگا. یہ قبر جو ہے، قبر کا یہ گڑا ہمارے لیے عذابوں کا گڑا بن جائے گا. تو یہ چیز جو ہے وہاں کھڑے ہو کر کے یاد کرنے کی ضرورت ہے، وہاں یہ چیز اپنے دل میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ ان ساری چیزوں کو یاد کرنے سے کہ چند سیکنڈ یا نہ جانے آنے والا کون سا وہ لمحہ جو ہمیں زندہ سے مردہ میں تبدیل کر دے،
تو عن قریب یہ خالی جگہ ہم ہی سے پور کی جانے والی ہیں اور اس میں ہمارے نیک اعمال ہی ہمیں کام آنے والے ہیں۔ اگر ہم نے اللہ رب العزت کو ناراض کیا تو عین ممکن ہے کہ وہ ہمارے لیے وہ گھڑا عذاب کا گھڑا بن جائے۔ تو اسی لیے آدمی کو چاہیے کہ کثرت سے آخرت کو یاد کرے، اور یہ خصوصاً شہروں کی زندگی جہاں قبرستان بھی ہم سے بہت دور ہوتے ہیں یا ایسی جگہوں پر ہوتے ہیں جو بالکل بند علاقہ ہے، شاید ہی ہمارا وہاں سے کبھی گزر ہو، تو یہ ایسے موقع پر اگر غنیمت ہمیں مل جائے کہ کوئی جنازہ ہمارے سامنے ہو، کوئی رشتہ دار کا انتقال ہو، کسی حبیب کا، کسی دوست کا، کسی پہچان کے آدمی کا، تو اس کو غنیمت سمجھتے ہوئے اس میں ضرور حاضر ہونا چاہیے تاکہ اس بہانے ہمیں قبرستان تک جانے کا موقع ملے۔ ایک تو یہ کہ یہ بذات خود ایک نیک عمل ہے، یعنی جنازے کی نماز میں حاضر ہونا اور اسی طرح وہاں جا کر کے تدفین میں حاضر ہونا، یہ قیرات و قیرات یعنی دو قیرات کا، دو احد کے پہاڑ کے برابر ثواب کا جو ہے بذات خود یہ عمل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمیں آخرت کو یاد دلاتا ہے، ایک ایسی زندگی میں، شہر کی ایک بھاگتی دوڑتی زندگی میں جس میں شاید ہی ہم قبرستان کا رخ بغیر اس چیز کے کر سکیں، تو ایسے موقع کو ہمیں غنیمت جاننا چاہیے۔ ایک تو یہ کہ قبر کی زیارت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منصوص ذکر کیا ہے کہ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُكُمْ الْآخِرَةَ، اس کے علاوہ بھی یہ گرچہ کی کچھ اور بھی فوائد ہیں، گرچہ وہ منصوص نہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے ثابت ہیں۔ مثال کے طور پر یہ کہ قبروں کی زیارت اس لیے بھی کرنا چاہیے تاکہ جو مسلمان وہاں پر مدفون ہیں اور جو احباب، جو رشتہ دار وہاں پر مدفون ہیں، ان کے حق میں ہم دعا کر سکیں، ان کے جو ہے گناہوں کی معافی کی اللہ رب العزت کے سامنے درخواست رکھ سکیں۔ اس لیے بھی ہمیں جو ہے قبرستان کی زیارت کرنا چاہیے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا دل واقعی جو ہے نرم ہے اور آپ ہمیشہ آخرت کی یاد میں رہتے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو ضرورت نہیں، بلکہ آپ کو پھر بھی ضرورت ہے اس سنت کو زندہ کرنے کے لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بسا اوقات قبروں کی زیارت کرتے تھے اور اس کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ وہاں مدفون جو ہے مسلمانوں کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بقی جو ہے کئی مرتبہ تشریف لے جاتے اور وہاں جانے کا مقصد یہ ہوتا کہ ان کے حق میں دعا کریں، اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو دعا سکھائی کہ جب بھی قبرستان جائیں، السلام علیکم یا اہل دیار من المؤمنین والمسلمین وانا ان شاء اللہ بکم لاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ، ہم اپنے لیے اور تمہارے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اللہ رب العزت سے عفو یعنی درگزر کا سوال کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ چیز بھی بتاتی ہے کہ وہاں جانے کا ایک مقصد ہمارا مسلمانوں کے حق میں دعائے مغفرت ہے۔ اپنے احباء اور اقربا ہیں، اپنے رشتہ دار ہیں، تو وہ زیادہ حقدار ہیں کہ ہم ان کے پاس جائیں اور ان کے لیے جو ہے دعائے مغفرت کریں۔ اور اسی طرح ایک جو اس کا ایک پہلو یہ ہے، یعنی قبرستان میں کسی کی زیارت کا ایک مقصد یہ بھی ہونا چاہیے یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عہد وفاداری، آپ نے زندوں کے تعلق سے تو سنا ہوگا کہ رشتہ داروں سے اگر جو ہے رشتہ داری کو زندہ کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً ملاقات نہ کی جائے تو یہ گویا کہ وفاداری کے خلاف ہے یا رشتہ داری کے حقوق کے خلاف ہے، لیکن یہ بھی ایک حق ہے ہمارا کہ یہ جو ہمارے قریبی رشتہ دار ہیں، یہ جو ہمارے قریبی تعلقات جن سے ہمارے ان کی دنیا میں، ان کی زندگی میں رہے ہیں، یہی لوگ، ان سے عہد وفاداری بھی نبھانا چاہیے۔ یہ کیسے ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلے مہاجر صحابی عثمان بن مضعون ان کا انتقال ہوا تو آپ نے ان کے سرحانے ایک پتھر رکھا، کہا کہ تاکہ میں اپنے بھائی کے قبر کی زیارت کر سکوں، گویا کہ ایک نشانی رکھی تاکہ اپنے وہ صحابی جو کہ قریبی جن سے تعلق تھا، پہلے مہاجر صحابی جن کا انتقال ہوا، کثرت سے وہاں جائیں اور وہ ایک عہد وفا جو ہے نبھائیں۔ اور اس کی ایک مثال ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ بھی ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے مکہ کے سفر میں تھے تو مقام ابوا جب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت سے درخواست کی کہ مجھے اپنے والدہ کی قبر کی زیارت کی اجازت دی جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درخواست کی کہ مجھے استغفار کی اجازت دی جائے، اللہ رب العزت نے اجازت نہیں دی۔
اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ محترمہ کی قبر پر حاضر ہوئے. اب وہاں مقصد نہ تو ان کے حق میں دعا ہے اور نہ کوئی اور مقصد ہے سوائے اس کے کہ وہ عہد وفا نبھانا ہے. تو حتیٰ کہ یہ عہد وفا یعنی اگر مسلم نہ بھی ہو تو وفا, اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے قریبی رشتہ دار جو اگر حالت کفر میں بھی انتقال کر گئے ہیں تو یہ بھی ایک طرح سے عہد وفا ہے. لیکن یہ کہ اگر وہ کوئی مومن رہا ہے, ہمارے والدہ ہیں, ہمارے والد ہیں, ہمارے دادا ہیں, اور وہ لوگ جو ہمارے استاذ ہیں, ہمارے حق پر آنے اور حق پر لانے کے ہمارے سبب بنے ہیں, تو ایسے لوگوں کے ساتھ عہد وفا زیادہ جو ہے اس کے اس بات کے مستحق ہیں. تو لہٰذا ایسے لوگوں کی قبر پر جانا اور وہاں جا کر کے ان کے حق میں دعا کرنا یہ بھی جو ہے اس یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہ بھی ایک جو ہے اس کا سبب یا یہ بھی اس کا ایک مقصد ہمیں معلوم ہوتا ہے. البتہ یہ تو آپ جانتے ہوں گے کہ جو ہے وہاں جا کر کے دعا صرف جو ہے مردوں کے حق میں, جو میت ہے ان کے حق میں کی جائے گی, اپنے حق میں جا کر کے وہاں دعا کرنا اگر کوئی یہ سمجھ کر کے کرے کہ یہ جو ہے دعا ہم جو کر رہے ہیں یہاں فلاں کی قبر پر آ کر کے دعا کرنے سے دعا قبول ہوتی ہے یا زیادہ قبول ہوتی ہے تو یہ تو حرام ہے, اور جو ہے اس کو شرک اصغر بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ وسیلہ ہے شرک اکبر کی طرف لے جانے کا. البتہ اگر کوئی ڈائریکٹ اللہ رب العزت کو چھوڑ کر کے مردے سے قبر والے سے اگر دعا کرتا ہے تو شرک اکبر ہے. یہ جو ہے الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز اظہر من الشمس ہے, اس کے تعلق سے بات کرنے کی ضرورت نہیں. اس میں جو ہے بہت بڑا ایک قوم کا ایک بڑا فرقہ ہے جو اس میں پڑا ہوا ہے, جو قبر والوں سے لوگ دعا کرتے ہیں. اللہ رب العزت ان سبھی کو ہدایت عطا کرے. تو جو ہے ایک ہی وہاں جو ہے اللہ رب العزت سے دعا کی جائے اور جو میت ہے ان کے حق میں دعا کی جائے. البتہ اگر کوئی دعا کر لیتا ہے اپنے حق میں تبعاً, یعنی جیسے کہ ہم جو ہے کہتے ہیں نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ, تمہارے لیے بھی اور ہمارے لیے بھی اللہ رب العزت سے عفو درگزر کا سوال کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں. لیکن یہ کہ وہاں جا کر کے خصوصاً اپنے لیے حق میں دعا کرنا یہ غیر مشروع ہے, غیر مشروع ہے. البتہ یہ کہ وہاں اگر جیسے کہ میں نے ذکر کیا اگر کوئی یہ سمجھ کر دعا کرتا ہے کہ یہاں جا کر کے دعا قبول ہوتی ہے تو یہ جو ہے شرک اصغر کا یا جو ہے شرک اکبر کی طرف لے جانے والا راستہ ہے, تو اس سے آدمی کو اجتناب کرنا چاہیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے اپنے دلوں کو نرم کرنے اور اسی طرح ہمیں آخرت کو مسلسل یاد رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائیں, اور جو ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.